अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोज़ लाइफ स्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि अब सब खैर खैरियत से होंगे। आज हमारी बहन के घर थी दावत, तो हम लोग वहाँ गए। उसके दो ट्विंस बच्चे हैं, बेटा बेटी। उसकी थी बर्थडे, मायरा रैयान, जो कि आपने मेरी बहुत सारी वीडियो में देखा होगा। तो सारे बच्चे आज बहुत खुश थे। आपको पता है कि बर्थडे पे तो बच्चे सारे कितने खुश होते हैं। जिसकी बर्थडे हो वो भी खुश होते हैं, वो जिसकी नहीं भी होती वो बच्चे भी खुश होते हैं कि भाई वहाँ पे बलून्स होंगे, केक होगा और बस एक्टिविटी होगी, तो बहुत खुश होते हैं। बस यहाँ पे बहन जो थी हमारे लिए सैलड बना रही थी। उसने काफ़ी ज़्यादा पौधे वगैरह लगाए हैं, फ्रूट्स वेजिटेबल्स लगाई हुई हैं अपने बैकयार्ड में। तो उसने फ्रेश फ्रेश जो है वो वहाँ से सैलड तोड़ी और हमारे लिए जो है वो सैलड बनाई। मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा था, गर्मी का मौसम था। तो यहाँ जो है सजाद जो है उनके सपुर्द जो था ये काम किया हुआ था कि भाई आपने डेकोरेशन करनी है, क्योंकि सजाद जो है ना वो माशाल्लाह डेकोरेशन बहुत ही अच्छी करते हैं। तो इस तरह पिलर बना देते हैं और उनके पास बहुत आइडियाज़ हैं। लेकिन क्या है कि हमारे पास इतने बलून्स नहीं होते और हम उनको कहते हैं बस इतना आपने लंबा काम नहीं करना, इस पे बहुत टाइम लगेगा, छोड़ो इतना क्या करना है, बस थोड़ा बहुत कर लो। वरना सजाद बहुत खूबसूरत खूबसूरत डॉट और बहुत प्यारी सेटिंग करते हैं। तो खैर उन्होंने फिर कहा कि बलून ज़्यादा होने चाहिए, लेकिन खैर जितने थे कोई 60-65 बलून्स में ये हमारा काम चल गया। वो कह रहे थे इतने और लेकर आओ, फिर मैंने कहा छोड़ो, अब फिर जाएंगे फिर इतना लेकर आएंगे, बस इतना ही काफ़ी है। यहाँ पे जो बाकी लड़कियां थी वो जो हैं वो बैनर वगैरह लगा रही थी बर्थडे की और बाकी तैयारियां कर रही थी। सारी थीम जो थी वो बच्चों ने कहा कि जो जिनकी बर्थडे थी कि भाई हमने स्पाइडरमैन की रखनी है, तो स्पाइडरमैन का ही वो लोग केक लेकर आए और स्पाइडरमैन की ही सारी जो थी ना वो थीम रखी, ब्लू और रेड कलर का सब कुछ लेकर आए। तो मैंने ये तो इस दिन काम पे गई थी, संडे वाला दिन था, लेकिन मैंने कहा चले बर्थडे तो शाम में ही करनी है, क्योंकि बारबेक्यू का प्लान था ज़्यादा, बाकी इतने वगैरह वो नहीं था। तो मैंने कहा चलो हम तो मेहमान हैं, हमने तो खाना ही है जाके। तो मैंने यूनिफॉर्म पहना हुआ था, कपड़े मैंने जब सुबह जॉब पे जा रही थी तो गाड़ी में रख लिए थे। फिर वहाँ से डायरेक्ट बहन जो है वहाँ से तो बिल्कुल 5 मिनट की भी वॉक नहीं है फोर्टिनो से। तो उसके घर से करीब है, हमारे घर से तो थोड़ा दूर है, 20-25 मिनट की वॉक है। तो वहाँ से बस मैं फिर बहन के घर आई, यहाँ आके मैंने शावर वगैरह कर लिया। सजाद और बच्चे मेरे पहले से यहाँ मौजूद थे। तो मैंने कहा बस मैं आऊँगी, तो मैंने और मेरी दूसरी बहन जो है हम दोनों जो एक ही जगह काम करते हैं, बस वो बहन भी आ गई, दोनों यहाँ पे आ गए। आके तैयार होकर तो बस 5:30-6 बजे का टाइम था। उन्होंने खाना तैयार कर लिया। ज़्यादा बारबेक्यू के सीख कबाब बनाए थे, बीफ के, चिकन के, और साथ जो है वो मलाई बोटी थी और साथ बीफ की बोटियां भी थी। तो बहुत अच्छा मज़ा आया, बहुत अच्छा बारबेक्यू हो गया। अभी सजाद उनकी हेल्प करवा रहे हैं बहनों की, क्योंकि औरतों का तो ज़्यादातर काम जो होता है वो मसाले लगाने तक ही होता है। मसाले लगाने के बाद जो है ना वो फिर मर्दों का काम शुरू हो जाता है, और मर्द खुश भी होते हैं बारबेक्यू करने पे। तो यहाँ पे तो बस बहन मेरी ज़रा थक गई थी, उसने रात में सारा कुछ मसाले वगैरह लगाए। फिर आपको पता है चिकन की कटिंग, माशाल्लाह चिकन भी ज़्यादा होता है तो उसमें फिर टाइम लगता है क्लीनिंग वगैरह करने में चिकन की ना। तो बस उसने सारे मसाले रात में लगा दिए, तो बस फिर इनको हवाले कर दिए। जो बच्चे थे उनको कहा कि भाई आप लोग सीखे पर होना शुरू कर दो, और साथ साथ बारबेक्यू भी होता चलता रहेगा। तो वाक़ई कि ये कुछ टाइम के लिए ही बारबेक्यू का थोड़ा होता है, फिर उसके बाद ठंड हो जाती है, फिर कहाँ बारबेक्यू कर पाते हैं। पाकिस्तान में तो चलो ठंड भी हो, ऊपर अच्छा, ठंड में ज़्यादा उधर अच्छा लगता है, गर्मी में तो वैसे ही चूल्हे के करीब जाना पड़ता है, लेकिन ठंड में बारबेक्यू का वहाँ अच्छा लगता है। हम लोग ख़ुद जब पाकिस्तान में होते थे तो टेरेस में अपने चूल्हा वगैरह रख देते थे और वहाँ पे बारबेक्यू करते थे, धूप भी होती थी तो बड़ा अच्छा लगता था। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जब ज़्यादा ठंड हो जाती है फिर तो बाहर खड़ा नहीं हुआ जाता, बैकयार्ड में ठंड होती है। तो बस समर में ही है कि एंजॉय कर लेते हैं सब। यहाँ पे कपकेक लेकर आ गई थी बहन की बेटी सलीना, तो उसने इसके ऊपर ये जो करैक्टर थे इसकी इस तरह ये लगा दिए। इसके स्टिक थी, स्टिक के साथ ये स्पाइडरमैन लगा हुआ था। बस ये डेकोरेशन अच्छी अच्छी कर दी। और साथ बहन जो थी उसने चावल जो थे वो उधर बारबेक्यू हो रहा था, आदमी बारबेक्यू करते साथ ही चावल कर लिए, ताकि टाइम पे बनाऊं और गरम गरम जो है वो सर्व कर लें। खाली जो है सादा पुलाव बनाया था, क्योंकि हमारे साथ हमारे पास गोश्त वगैरह सब तो बारबेक्यू में था। तो बस इधर चावल वगैरह वो डाल के, और ये बनते भी जल्दी हैं, तो कोई सालन वगैरह नहीं किया, क्योंकि जब इतना बारबेक्यू को फिर सालन कौन खाएगा। तो बस बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़े का था।
اور یہ بھی بہن کا میں آپ کو کچن دکھا رہی ہوں، سارا یہ اس کا کچن ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے ہیلپ بھی سب بہنیں کروا رہی ہیں، تو مل کے اس طرح کام کرنے سے کام جلدی ہو جاتا ہے۔ جب ہماری بیٹیاں، کیونکہ میری پہلے بیٹیاں بڑی ہیں نا، بیٹے چھوٹے ہیں، تو جب بیٹیاں چھوٹی تھیں نا تو اس وقت ہماری ایج بھی اتنی نہیں تھی، یعنی میری پہلی بیٹی کی جب پیدائش ہوئی میں 21 کی تھی، پھر دوسری کی ہوئی تو میں 23 کی تھی، تو ہمارا خود بھی ایسا ذہن تھا لڑکیوں والا کہ وہ بچوں کے ساتھ کھیلنا، ان کے لیے اتنے کھلونے لانا اور بڑی سجاوٹ کرنا، کیونکہ خود ینگ تھے۔ تو ابھی کیا ہو رہا ہے کہ ایج تھوڑی جب زیادہ ہو جاتی ہے، ابھی بیٹے ہیں ان کے لیے ہم سے اتنا نہیں ہوتا، کرتے ہیں ان کے لیے بھی کافی اچھی سجاوٹ وغیرہ سب کر لیتے ہیں، لیکن اتنی نہیں جتنا ہم لوگ بیٹیوں کے لیے کرتے تھے۔ آج جی شادی کا دن ہے، آج مائرہ ریان کی برتھ ڈے تھی، تو ہم لوگ ان کے لیے یہ سب کر رہے ہیں۔ آج باربیکیو بنایا، جس طرح کہ آپ یہ سب دیکھ سکتے ہیں، ادھر دیکھ سکتے ہیں ان کی آنکھیں ہیں۔ تو یہ گوشت کے یہاں پہ ہے بہن کی بیٹا جو ہے، اس کی باتیں سمیر کی ختم نہیں ہوتی ہے، بس وہ لگا ہوا ہوتا ہے، ایسے باتیں کر رہا ہوتا ہے، سب کو مذاق کر رہا ہوتا ہے اور سب ہنس رہے ہوتے ہیں۔ تو بس یہاں ابھی ٹیبل جو ہے وہ رکھ دیا تاکہ سارا سجا دیا تاکہ بچے آ کے کیک کاٹ لیں۔ عفان آ گیا ہے، چلو یہ میں نے کیا کہہ دیا، مائرہ ریان، عفان، میں نے تو عفان کا نام نہیں دیا، ہیپی برتھ ڈے عفان۔ تو میں یہ بھی بات کر رہی تھی کہ ہماری جب بیٹیاں چھوٹی تھی تو اس کے لیے سجاد پیناٹا بناتے تھے گھر میں۔ پیناٹا ہوتا ہے ایک کریکٹر ہوتا ہے، کوئی بھی کریکٹر کسی بھی کارٹون کا، تو وہ ایک پیارا سا کارٹون بنا ہوا ایک ڈبہ سا ہوتا ہے، اس کے اندر سب کینڈیز وغیرہ ڈالتے ہیں، پھر ایک سٹک کے ساتھ وہ جو ہے نا وہ باکس کو توڑتے ہیں تو اس سے کینڈیاں گرتی ہے، وہ اس کو لٹکا دیا جاتا ہے، تو وہ پھر بہت سجاد بناتے تھے بچوں کے لیے، سارے بچے اتنے خوش ہوتے تھے نا۔ تو لیکن وہی کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ اب بڑے بچوں کو اب پتہ نہیں کیوں اتنا شوق بھی نہیں ہے، اتنا نہیں وہ کہتے، لیکن پہلے بچیوں کو شوق بہت ہوتا تھا، کھلونے اتنے لیتے تھے۔ آج کل کے بچے ہوشیار بہت ہیں، وہ پیسوں پہ خوش ہوتے ہیں، وہ چاہتے ہیں، ان کو کہو نا کہ آپ کو بیٹا کیا لے کر دیں تو وہ آگے کہتے ہیں آپ ہمیں کیش دے دینا۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ تو چلو ہمارے لیے بھی آسان ہے کہ ہم کچھ ایسی چیز خرید لیں گے جو ہو سکتا ہے اس کو پسند نہ آئے، تو کیش جو ہے وہ ایزی بھی ہے۔ لیکن پہلے ہم لوگ کیا کرتے تھے کہ بچوں کے لیے اتنے کھلونے، میری جو چھوٹی عشا بیٹی ہے اس کو ڈورا بہت پسند تھی، تو اس کے لیے میں ہر چیز ڈورا کی لیتی تھی، ڈورا کا سائیکل، کھلونے، برتن، چیئر، ہر چیز مجھے ہوتا، اور میں جب اس کو لا کے دیتی تھی نا، برتھ ڈے ہوتی تھی، وہ اتنی خوش ہوتی تھی نا کہ میری ڈورا کی پسند کی چیزیں آ گئی ہیں۔ اور جو بڑی بیٹی تھی وہ اور طرح کے کارٹون، اس کو سنڈریلا پسند تھی، باربی اس کو پسند تھی، اور طرح کی اس طرح کی گڑیاں وغیرہ وہ بہت زیادہ پسند کرتی تھی، تو اس کو میں اس طرح کی چیزیں لاتی تھی۔ لیکن آج کل کی جو بچی ہے نا، اب جیسے میرا حسان بیٹا ہے، وہ ہوتا ہے کہ ماما مجھے نائکی کا ٹریک سوٹ لا دینا، مجھے فلان لا دینا، مجھے فلان، برانڈز کے ناموں کے ہوتے ہیں، کریکٹر کارٹون کے ناموں کی چیزیں پسند نہیں کرتے اتنی زیادہ۔ تو بس ادھر جو کوئلے تھے اس پہ پھر چائے بھی رکھ دی ساتھ ہی تاکہ چائے بھی پی لیں، کیونکہ میرے تو آنکھیں بند ہو رہی تھی، میں صبح، آج میری شفٹ جلدی تھی 7 بجے، یہ تھا ہم لوگوں کا ویکینڈ پہ ولاگ تھا، یہ نا برتھ ڈے تھی سنڈے والے دن، تو سنڈے جو میری شفٹ تھی وہ تھی 7 بجے، تو میں بہت تھک گئی، میں کیونکہ جلدی اٹھ گئی تھی، 6 بجے اٹھی، پھر آپ کو پتہ ہے جاتے جاتے ٹائم تیار ہونا، تو مجھے اس وقت سخت نیند آ رہی تھی، میں نے کہا بھائی جلدی سے مجھے چائے بنا کے دو ورنہ میں نے ادھر ہی سو جانا ہے نا۔ تو پھر یہ گھر آ گئی، گھر آ کے تو خیر یہ میں ابھی ایڈٹ نہیں کی، یہ بھی میں اگلے دن ایڈٹ کر رہی ہوں ویڈیو کو، کیونکہ میں نے بس ویڈیو بنا کے کلپ رکھ لیا، میں نے کہا بھائی اب ایڈیٹنگ کا میرے پاس ٹائم نہیں ہے، ابھی تو مجھے اتنی سخت نیند آ رہی ہے، میری آنکھیں بھی نہیں کھل رہی، تو خیر پھر یہ میں نے اگلے دن ایڈٹ کی ویڈیو۔ اور باقی آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ ویڈیو کو اتنا پسند کرتے ہیں، اور فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، مجھے آپ کی فیڈ بیک ملتی رہتی ہے، باہر لوگ ملتے ہیں
اتنا اپریشیٹ کرتے ہیں, اتنا پسند کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ان کو ہماری ویڈیو بہت اچھی لگتی ہے. جب میرے ساتھ سجاد ہوتے ہیں پھر مجھے بہت لوگ باہر ملتے ہیں. جب میں اکیلی ہوتی ہوں تو مجھے کوئی نہیں پوچھتا کیونکہ مجھے کوئی پہچانتا ہی نہیں ہے. تو آئی ہوپ آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. رات ہوگی, ادھر بچوں کی جو ہے وہ فوٹو سیشن چل رہا تھا. تو ابھی مجھے اجازت دیے. ویڈیو کو ضرور لائک بھی کیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اور بہت بہت شکریہ جنہوں نے چینل کو سبسکرائب بھی کیا ہوا ہے. تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیں. یہاں پہ بچوں کو ٹائم آ گیا تھا پیسے دینے کا. سب نے بچوں کو پیسے دیے اور بچے بہت خوش ہو گئے کہ بھئی پیسے اچھے بھلے ماشاءاللہ سے سب نے $100 ان کو دیا. تو چاروں بہنوں کی طرف سے بہن یعنی کہ جس کے بچوں کی برتھ ڈے تھی اس نے بھی اپنے بچوں کو $100 دیا. تو آرام سے $400 دونوں کو اکٹھا ہو گیا. تو ابھی یہ پلاننگ بنائیں گے کہ اب انہوں نے کرنا کیا ہے. تو کیونکہ بہت سارے اب ان کو چیزیں بھی خریدنی ہیں, ڈریسز وغیرہ زیادہ بچے لیتے ہیں. تو جو اب ان کا دل چاہے گا وہ بچے یہ لیں گے, انجوائے کریں گے. یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں جو بچے جو ہیں ان پہ خوش ہو جاتے ہیں. تو ابھی چلیں مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. چلو بھائی چلیں, چلو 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 راضی چلو.